अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जावेद बागिट और आप देख रहे हैं इदारिया न्यूज़। नाजरीन, आज 6 सितंबर का दिन है और इस 6 सितंबर का दिन पाकिस्तान में बड़ी अहमियत का हामिल है। और आज का ये दिन हम अपने शोधा जो पाकिस्तान के लिए जिन्होंने कुर्बानियाँ दी, जिन्होंने हिंदुस्तान को एक ऐसे मोड़ पे उस वक्त ला खड़ा किया कि वो मजबूर हो गया घुटने टेकने पे, और हमारे पाक फिजाइया ने पूरी दुनिया में अपने मुल्क का नाम रोशन किया। यूं तो पाकिस्तान के क़याम से ही जो भारत है वो अपने अज़ैम में लगा हुआ था और तरह तरह से पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने की कोशिशों में लगा हुआ था, और वो सोच रहा था कि हम इस तरह करके तो पाकिस्तान को जो इब्तिदा में ही डिसपॉइंट कर देंगे और उनकी जो एक फिजा बनी हुई है मुल्क की तरक्की की, उसमें हम रुकावट डाल देंगे। लेकिन इस तरह के टखने डालने से शायद पाकिस्तानी अवाम के जो जज्बात हैं ज़्यादा अच्छी तरह से उभरे और उनका जो जोश है, जज्बा है, वो इसी तरह जिस तरह हमारी पाक फौज का बुलंद हुआ, इसी तरह से पाकिस्तानी अवाम का भी हौसला बुलंद हुआ। और वक्त के साथ साथ जो तकलीफ़ें बर्दाश्त की, क़याम पाकिस्तान के वक्त के साथ साथ उनका जवाब देने के लिए भी अपनी सलाहियतों को भी बेहतर करने की कोशिश में लगा रहा। जिस तरह पाकिस्तान की फ़ौज ने अपने आप को एक मजबूत किले की तौर पे मनवाया, इसी तरह पाकिस्तानी अवाम ने भी अपनी पाक फौज का इसी तरह से साथ दिया। 1965 की बात है। 1965 में जब ये एक गैर ईरानी जंग का आगाज हुआ तो भारत ये समझ रहा था कि वो पाकिस्तान को शिकस्त दे देंगे और अचानक से हमला करके वो इस नतीजे पे लाने पे मजबूर कर देंगे कि पाकिस्तान की जो सुल्तनत है, जो मुल्क है, उसको काफ़ी नुकसान होगा। लेकिन हमारे पाक फिजाइया के शहीदों ने, हमारे पाक फिजाइया के जवानों ने वो जुर्रत और जज्बे का मुजाहरा किया कि जिसकी वजह से भारत को इस कदर शिकस्त का सामना करना पड़ा कि वो ये भूल गया कि वो पाकिस्तान एक नया मुल्क है। उसको ये समझ आ गई कि पाकिस्तान की अवाम का जिस तरह जज्बा है, जिस तरह पाकिस्तानी फ़ौज का जज्बा है, हम उनके आगे कुछ भी नहीं है। तो इस तरह नाजरीन, इस 1965 की जंग में जो कामयाबी पाकिस्तान को हासिल हुई वो एक नाकाबिले फरामोश दिन है। और इस जंग का आगाज से लेके आखिर तक, यानी कि 6 सितंबर से लेके 17 दिन मजीद आगे जाने तक हमने इसको इस तरह से लिया जिस तरह हमारा जज्बा कभी जो है मांद नहीं पड़ा। हर अगले रोज जो है पाकिस्तानी अवाम ने, पाकिस्तानी फौज ने अपने जज्बे और ताकत है उसमें इजाफा ज़ाहिर किया, जिसकी वजह से हिंदुस्तान जो है वो घुटने टेकने पे मजबूर हुआ। तो नाजरीन, ये वो दिन है 6 सितंबर का दिन। 6 और 7 सितंबर हिंदुस्तान के लिए एक ऐसा ख्वाब है, ऐसा एक डरावना ख्वाब है। जब ये 6 सितंबर आता है तो वो भूल जाते हैं कि उनके साथ क्या हुआ, वो ये सोचने पे मजबूर हो जाते हैं कि आगे हमारे साथ क्या होने वाला है। अगर हम कोई ऐसा कदम उठाते हैं तो जो पिछली तारीख है उससे कई गुना ज़्यादा जो है सख्त तारीख दोहराई जाएगी, जिसकी वजह से भारत ये चूल चलाकियाँ तो करता है, लेकिन वो उस लेवल पे जब आता है तो सोचता है तो फिर वापस जाने पे मजबूर हो जाता है। तो नाजरीन, जो 1965 की जंग है उसमें पाक फौज ने बहुत ही बेहतरी का मुजाहरा किया, बहुत ही जुआ मर्दी का मुजाहरा किया और अपने इज़ा को मजबूत रखते हुए दुश्मनों को शिकस्त से दो चार किया और मजबूर कर दिया कि हिंदुस्तान वापस अपने घर में ही रहे, बैर देखने की कोशिश ना करे। तो इस जंग में नाजरीन जो पाक फिजाइया ने किरदार अदा किया, उन्होंने 35 तैयारे हवा में उड़ा दिए, यानी कि 35 तैयारों को हवा में ही ख़त्म कर दिया और तकरीबन 43 के करीब तैयारे ज़मीन पे ही उनको नुकसान पहुंचाया। तो नाजरीन, ये वो लम्हे थे, ये वो जज्बा था पाकिस्तानी अवाम का, ये वो जज्बा था पाकिस्तान के शहीदों का, जिसको आज हम एक अच्छे अंदाज में सेलिब्रेट भी करते हैं और अपने शहीदों को खराज तहसीन भी पेश करते हैं। और एक अगले दिन का, नए आने वाले वक्त के लिए हम इस दिन को एक तजदीद अहद के तौर पर मनाते हैं और तजदीद अहद करते हैं कि आइंदा भी खुदा न करे पाकिस्तान पे कोई ऐसी मुश्किल आए तो हम इससे बढ़कर इसका जवाब देंगे और भारत को ये बता देंगे कि पाकिस्तान एक ऐसी ताकत है कि जिसके सामने आपको खड़ा होना मुमकिन नहीं है। और आपको ये पता होना चाहिए कि पाकिस्तानी अफवाज किस कदर दलेर, किस कदर मजबूत इज़ा की मालिक है। तो इसकी मिसाल एक 27 फरवरी को भी, 27 फरवरी को भी एक हमारे जवानों ने
اس کی مثال قائم کی ہے کہ جب ایک ہندوستانی پائلٹ پاکستان کی حدود میں گھسا اور اگلے ہی لمحے ہمارے جوانوں نے اس کو نہ صرف مار گرایا طیارے کو بلکہ اس کے پائلٹ کو گرفتار بھی کر لیا، اور اس نے جو جہاں پہ آ کے باتیں کی، جس طرح پاکستانی فوج کی تعریف کی، اور جب وہ واپس اب ہندوستان گیا تو اس نے کیا کچھ وہاں پہ کہا، یہ ایک بہت بڑی مثال ہے پاکستان کے لیے۔ پاکستانی عوام یہ سمجھتی ہے کہ ہمارے جو جوان ہیں، ہمارے جو اس ملک کی دفاع کے لیے شہید ہوئے ہیں، وہ نہ صرف ایسا جذبہ رکھتے ہیں بلکہ وہ اس کو ایک ماں کی حیثیت کا درجہ دیتے ہیں۔ پاکستانی سرزمین کو ماں سے بہتر درجہ دے کر ہی قربانی دی جا سکتی ہے اور ملک کو بچایا جا سکتا ہے۔ ہم جس طرح سوچتے ہیں، ہم عوام جس طرح سوچتے ہیں کہ نہیں اتنا بڑا یہ ایشو نہیں ہوتا ہے، ہم ان پاک فوج کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہوتے ہیں، لیکن یہ ایک بہت مشکل مرحلہ ہوتا ہے۔ اس میں نہ صرف اعضاء کی مضبوطی ہوتی ہے، اس میں ٹیکنیک کی بھی ضرورت ہوتی ہے۔ جو پاکستانی عوام اپنے جو فوجی جوان ہیں ان پہ بڑا پر اعتماد اور ایک ایسا بھروسہ رکھتی ہیں اور ایسا طریقہ کار جو ہمیشہ کی طرح پاکستانی فوج نے اپنایا اور کامیابیاں حاصل کی۔ اب میں اگر مثال دوں بھارت کی، تو بھارت شروع سے لے کے 1947 سے لے کے آج تک وہ ایسی کوشش کرتا ہے کہ جس سے نہ صرف پاکستان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتا ہے بلکہ اس کی کوشش ہوتی ہے کہ اس کو ڈسبیلنس کر دیا جائے، لیکن آج تک وہ اپنے ان مضمون ارادوں میں کبھی کامیاب نہیں ہوا، کبھی کامیاب نہیں ہوگا۔ جس طرح بھارت نے کشمیر میں ایک جو ہے خون کی ہولی کھیل رکھی ہے اور کشمیری عوام کو جو ہے وہ اس قدر ذلیل و خوار کرنے کی کوشش میں لگا ہوا ہے، جس پہ ہم پاکستانی بطور پاکستانی نہ صرف ان کا ساتھ دیتے ہیں بلکہ ہم اعلیٰ عدلیہ اور عالمی سطح پہ بھی اس ایشو کو اجاگر کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ان کے کشمیریوں کے معاملات ان کی مرضی کے مطابق جو ہے حل کیے جائیں، جو جس طرح جو معاہدے ہوئے ان پہ من و عمل کیا جائے۔ لیکن بھارت اپنی ہٹ درمی پہ بالکل قائم ہے۔ ابھی گزشتہ دنوں جو واقعات ہوئی سید علی گیلانی کی وفات پہ جو بھارت نے وہ ویلا کیا یا جس طرح ان کی میت کی بے حرمتی کی، یہ ایک بہت زیادہ قابل مذمت چیز ہے۔ لیکن اس معاملے کو بھی ہم نے اعلیٰ سطح پہ اٹھایا، عالمی عدالت میں بھی ہم نے اس کے لیے ریکویسٹ کی کہ اس کو دیکھا جائے، اور اقوام متحدہ سے بھی ہم نے گزارش کی کہ ان معاملات کو جو ہے وہ اچھی طرح سے دیکھا جائے اور کشمیریوں کا حق ان کے مرضی کے مطابق ادا کرنے کی کوشش کی جائے۔ جس طرح کشمیری عوام اپنی زندگی گزارنے کی خواہش رکھتے ہیں، ان کو ان کے مطابق اور ان کی ایفیلیشن جس طرح وہ چاہتے ہیں اس کے حساب سے ان کو ان کی ایفیلیشن دی جائے۔ تو ناظرین، 6 ستمبر ہمارے وزیر اعظم پاکستان، ہمارے صدر پاکستان اور ہمارے جو دفاع کے منسٹر ہیں، انہوں نے بھی عوام کو ایک بہت اچھا پیغام دیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ہم بالکل نئے سرے سے تازہ دم ہیں اور ہمیں بھارت کے ان چود چلاکیوں کی پرواہ نہیں ہے۔ اگر یہ ذرا سی بھی میلی آنکھ سے ہماری طرف دیکھیں گے تو ہم ان کا مقابلہ کرنا جانتے ہیں۔ نہ صرف ہماری فوج، ہماری عوام بھی بالکل اسی طرح اپنے شہیدوں کے لیے جذبہ رکھتی ہے اور اپنی پاک فوج کے ساتھ کھڑی ہے۔ جس طرح آج ہم یہ دن اپنے ملک کے دفاع کرنے میں اپنی جانوں کو قربانی دینے والے، اپنی جانوں کا نذرانہ دینے والے شہداء کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں، اسی طرح ہم اس جنگ میں غازیوں اور دیگر فوج کے سپہ سالار جو ہیں ان کو بھی ہم خراج تحسین پیش کرتے ہیں کہ انہوں نے جس حکمت عملی سے اور جس جوان مردی سے یہ مقابلہ کیا، اس کی مثال آج نہیں ملتی ہے۔ لیکن اگر اب بھی بھارت نے کوئی ایسی چول چلاکی کی یا اس کی کوشش کی، جس طرح 27 فروری کو ابھی نندن کے ساتھ جو ہوا وہ پوری دنیا نے دیکھا، اور جس طرح سے جگ ہنسائی انڈیا کی ہوئی، اس سے کئی گنا زیادہ بڑھ کے آنے والے وقتوں میں بھی ہو سکتی ہے۔ تو ناظرین، ہمیں یہ اس دن عہد کرنا چاہیے کہ ہمیں اپنی پاک فوج کا بالکل ساتھ دینا چاہیے، ان کے لیے دعا گو بھی رہنا چاہیے، اور ان کی جواں مردی کو اور ان کی جو قربانیاں ہیں ان کو ہمیشہ خراج تحسین پیش کرتے رہنا چاہیے۔ تو ناظرین، اس طرح یہ آج کا دن 6 ستمبر کا دن، اس سے اگلا دن 7 ستمبر کا دن جس طرح بھارت کے لیے ایک ڈرونا خواب ہے، ہمارے لیے ایک بہت بڑی خوشی کی بات ہے، اور ہم ان اپنے شہداء پہ بہت فخر کرتے ہیں۔ پاکستان کی تاریخ میں ایسی چیزیں بہت کم ملتی ہیں، لیکن جو پاکستان کے افواج نے قربانیاں دی ہیں ان کا کوئی نیول بدل نہیں ہے۔ آج وہ مائیں، آج وہ بہنیں، آج وہ بھائی، وہ اسی طرح
اپنی ان قربانیوں کو یاد کرتے ہیں اور ہمیشہ کی طرح یاد کرتے رہیں گے۔ ناظرین، اس طرح کی معلوماتی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا تاکہ آپ کو تازہ ترین ویڈیو موصول ہوتی رہیں۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد۔